کسی کو رخصت کرنے کی دعا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی کو رخصت فرماتے تو اسی طرح کہتے: استغفر اللہ دینک و امانتک و خواتم املک. ترجمہ: میں تمہارے دین، تمہاری امانت اور تمہارے انجام کو اللہ سبحان کے سپرد کرتا ہوں. سنن ابو داؤد 2601 صحیحہ. آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں. جزاک اللہ خیر.